يا رسول الله سبحان الله سبحان الله الحمد لله.
अगर प्राण की वासे
ਸੁਣਦੀ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਸੁਣਦੀ ਹੈ
ہمارے بارے میں خلل ہے، جو صدیق کو بھون کے ہم سے اس کا کوئی رشتہ نہیں، جو میرے آقا عمر پاک کے بارے میں خلل لائے نسل گندی ہے، جو میرے آقا عثمان غنی کے بارے میں بھون کے ماں خطا پر ہے، جو میرے آقا اور ہر شاعر کے بارے میں غلط بیان کرے اس کے شجرے میں خلل ہے، جو اہل بیت کا ذکر سن نہ سکے اللہ نے اس کو اصلاً نسلاً عطا پر پیدا کیا ہے، یہ ابو بلمان اتنی تارے کن فی کم، میں تم میں چھوڑ رہا ہوں، آپ اگر سن سکتے ہو سننا، اگلا جملہ کائنات کے مالک کا سبحان وارث کائنات، سبحان مالک کائنات، تاجدار انبیاء کا، شفیع المذنبین و رحمت للعالمین، نہ کہ کسی مولوی، نہ کسی مفتی کا، نہ کسی شیخ الحدیث کا، خود رب کے حبیب، فرماتے ہیں میرے اصحاب لن تدلوا، ما ان تمسکتم بہ لن تدلوا بعدی، ما ان تمسکتم بہ لن تدلوا بعدی، دونوں میں چھوڑ کے جا رہے ہیں چیڑا پڑ رہے گا، میرے پاس گمراہ نہیں ہو سکتا، تو میں آپ نے نہ گمراہ ہونے دے رہا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ،